مایوس
زمانہ امام زمانہ کشتی زیارت کا شوق ہے دل میں ہمارے غلام آپ کو مولا دل سے پکارے وہ دن آئے بھی کربلا کو روانہ امام زمانہ امام زمانہ کمی کیا ہے تیرے خزانے میں مولا غلاموں کو اپنے بھول نہ جانا شیعوں کی نیا پار لگانا امام زمانہ امام زمانہ حاضر ہے حاضری میں ہزاروں کی ہر عطا فریاد ہم پر بھی کرم کیجیے آقا حاضر حاضری میں ہزاروں کی ہر عطا حسن حسین کے وہ جان مرتضیٰ عباس علمدار سکار سکینہ تعریف ان کی کیا کرے کیا ہم سے ہو سنا صدقہ انہی کے نام کا ملتا ہے مرحبا آقا کو آج اپنی مصیبت سناؤ تم پہلے تو اپنی آنکھوں سے آنسو بہاؤ تم رو رو کے آگ آتش غم کی بجھاؤ تم دل میں انہیں کی یاد کو مہماں بناؤ تم حاضر ہے ہزاروں کی حل عطا فریاد ہے ہم کیجئے آقا ایک روز جو ایک مومن ان کے گھر میں ہم گئے تھی حاضری عباس علمدار کی وہاں جتنا بھی دل میں رنج تھا وہ سارا مٹ گیا آ کر کسی نے کانوں میں چپکے سے یہ کہا حاضر ہزاروں کی حل عطا فریاد ہے ہم کیجئے آقا جو حاضری عباس علمدار کی کرے اللہ اس کی مشکل آسان سب کرے دن رات جو عباس کے ناروں سے دم بھرے کیا غم اسے دنیا کا کسی سے وہ کیوں ڈرے حاضر آقا اے حاضری عباس کی تشریف
जाके सबके साथ कदमों में सर झुकाए वहां जाके सबके साथ हम हाजरी मनाए वहां जाके सबके साथ सबको यही सुनाए वहां जाके सबके साथ हाजिर शब्द करे कि तेरे प्रोग्राम शानो शौकत की पसंद आए जो पे तमाम करे